اس پہ ہم نے جو ایس ایچ آر کی ڈیتھ ہوئی ہے اس پہ ہم نے سارا معاملہ سنا ہے پارٹی کی طرف سے, اور اس پہ ہائی لیول کمیٹی قائم کر دی گئی ہے جو سارے پروسیس کو انویسٹیگیٹ کرے گی, انکوائر کرے گی, جو بھی ضرورت کی ان کا ایجوکیشن ہے جو بھی ان کی طرف سے پوائنٹ آؤٹ کیا جائے گا کہ یہ چیزیں غلط ہوئی ہیں, ہم اس کو انویسٹیگیٹ کر کے انکوائر کر کے ان شاء اللہ ود ان ویک حقائق سامنے لے کے آئیں گے, اور ان حقائق کے مطابق جو بھی اس میں گلٹی ہوا جس کا بھی قصور ہوا اسے سزا دیں گے. سر موبائل یوز کرنا الاؤ ہے؟ نہیں نہیں اسپتال میں ایسی کوئی سر, لیکن ہیڈ نرسنگ تو کہہ رہی ہے کہ الاؤ ہے. آپ ہم دیکھیں گے اس پورے پروسیس میں کہ اس نے کہاں غلط کی ہے, موبائل کا استعمال کیا ہے نہیں کیا ہے, کس لیے کیا, یہ ہم چیک کریں گے. تھینک یو سر.